है और फिर अमीरुल मोमिनीन की नमाज क्या है कि अगर तीर खींच लिया जाए वो खबर ना हो। और मुमकिन है, इसलिए किसी ने कहा था, किसी आपके पाकिस्तान में किसी ने ये लिखा था कि क्या है, एक तरफ कहते हैं कि एक शख्स आया था और उसने मदद मांगी थी और अली ने नमाज के दौरान उसकी बात सुनी और उसको अंगूठी उतार के दे दी। जब वे बात सुन रहे थे तो इसका क्या मतलब है कि अली नमाज के दौरान भी लोगों की बातें सुनते थे और उनकी तवज्जो इसी तरह पे इसी मयार पर होती थी। तो जब अली की ऐसी नमाज थी तो ये कैसे हुआ कि फिर कहा जाता है कि तीर निकाल लिए गए और खबर ना हो। तो दोनों बातों में टकराव है। अगर कहें कि तीर निकाला गया और खबर नहीं हुई तो दूसरी बात गलत है, और अगर दूसरी बात सही है तो फिर पहली बात गलत है ना। अली की हर नमाज ऐसी थी कि अगर तीर निकाल लिया जाए तो खबर ना हो। वाकईन इस तरह से, इसमें कतई तौर पर कोई मुबालगा नहीं है। ये कुरान मजीद किस्सों की किताब नहीं है, कहानियों की किताब नहीं है। हम भी किस्से, हमारे यहाँ बचपने में, अब तो मोबाइल सेल ने जगह ले लिए, दादियाँ नानियाँ हमें कहानियाँ सुनाती थी, वो भी हमें कहानियाँ सुनाती थी और कुरान भी कहानियाँ सुनाता है, कहा अहसनुल क़सस। लेकिन वो क्यों कहानियाँ सुनाती थी? ताकि हमारी आंख लग जाए, सो जाए। और कुरान क्यों कहानियाँ सुनाते हैं? ताकि हमारी आंख खुल जाए, जाग जाएं। ये वाकया जिसे कुरान मजीद ने अहसनुल क़सस का 111 आयतों पर मुश्तमिल सूरह मुबारक यूसुफ, ये सूरह यूसुफ, इसमें परवरदिगार क्यों इस वाक़े को बयान कर रहा है कि जिस मरहले में ज़ुलेखा पर बराबर तानाज़नी शुरू हुई और हर तरफ से ख़वातीन और अकाबिरीन की जो बीवियां थी, गवर्नरों की बीवियां, खवास की बीवियां, सरदारों की, उमरा की बीवियां, वो तनकीद कर रही थी कि ए ज़ुलेखा, तुम्हें क्या हुआ कि तुमने अपनी नाक काट डाली, अपने शोहर को रुसवा किया और अजीज़ मिस्र की ज़ौजा होने के बावजूद तो एक गुलाम के इश्क में गिरफ्तार हो गई। ये तुम्हारे शायान शान नहीं था, ये तुम्हें ज़ेब नहीं देता था। जब चारों तरफ से एतराज़ात की बौछार बढ़ने लगी तो एक मरतबा ज़ुलेखा ने कुछ सोच कर चाहा कि अब क्या करे कि इन सबको खामोश करवाए। तो कुछ सोचने के बाद उसके ज़हन में एक तरकीब आई जिसे कुरान मजीद ने बयान किया, और अब उसने तमाम तर खवातीन की तरफ पैगाम भेजा कि अगर चाहती हो कि मैं तुम्हें तुम्हारे अमल का एतराज़ का जवाब दूं तो आओ सब इकट्ठी हो जाओ। मैं एक एक को जवाब नहीं दे सकती, सब इकट्ठी होगी, सबको एक ही निशिस्त में, एक महफिल में जवाब दूंगी। यहां तक कि जब ये सारी खवातीन जमा हुई तो एक मरतबा इसने सामने फल रख दिए कि मैं चाहती हूं कि पहले कुछ तवाज़ो हो जाए, आप सब की सब कुछ खा लो और मिल के खा लें, उसके बाद फिर मैं जवाब। तो उन्होंने मादिल नाखास्ता, अगरचे मुस्तरिब थी और इसकी रुसवाई का मुशाहिदा करना चाहती थी, चे में गोइयां कर रही थी आपस में कि अभी जब वो बयान करेगी सफाई नहीं दे पाएगी, हम उसे रुसवा करेंगे। तो जब ये कहा कि चलो पहले सब मिलके खाएंगे और फल सामने रखे, हर प्लेट में एक छुरी रखी है, सेब रखे, फल रखे, और तमाम खवातीन ने अब सेब हाथ में उठाए हुए बेसब्री से ताकि जल्दी से सेब काटे, एक आध फांक अपने दहन में लेके जाएं, एक आध काश अपने दहन में लेके जाएं और फिर उसके बाद इसको रुसवा करें और देखेंगे क्या सफाई देती है, क्या वजाहत करती है। तो जैसे ही फल उठा के वो बेताबी में बैठी हुई है। ये कुरान मजीद सारी मंजर कशी कर रहा है। कुरान मजीद कहानियों की किताब नहीं है, लेकिन कुरान मजीद कहानी सुना रहा है ताकि बशर को इबरत दिलाए। एक हाथ में छुरी, दूसरे हाथ में सेब पकड़ के खवातीन बैठी हैं। दूसरी जानिब ज़ुलेखा ने जनाब यूसुफ जो पहली बहुत हसीन थे और इनके लिए खलत आरास्ता करवाई, इस लिबास इनके लिए तैयार करवाया और खूब ये सच संवर के आमादा तैयार, उन्हें पर्दे के पीछे रोका और कहा कि ए यूसुफ, आपने तब आना है मेरी तरफ चलते हुए जब मैं आपको इशारा करूं, तो आपने मेरी तरफ चलते हुए आना है। और खवातीन से कहना है कि मैं जब आपसे कहूं तब सब मिल के हम खाना शुरू करेंगे। कि ये क्या बात हुई? कि ये मेरी शर्त है, अगर तुम्हें जवाब चाहिए और जो एतराज लेके आई हो उसका जवाब सुनना चाहती हो, जानना चाहती हो, तो वो तब मुमकिन है जब मैं इशारा करूं सब एक साथ फल खाना। अब वो फल उठाकर बेताबी के साथ मुंतजिर हैं कि जब ये ज़ुलेखा इशारा करे तो हम इन सेबों को काटें, फलों को खाएं, फल काटें। और दूसरी जानिब जैसी ये सब की सब हालत इंतजार में, इधर से कहा कि अच्छा ठीक अभी काटो, उधर से यूसुफ को इशारा किया कि अब आइए, और उधर से यूसुफ जब चलते हुए आए और जिस जिस की निगाह पड़ रही थी, जितनी खवातीन बैठी थी, जिस जिस की निगाह यूसुफ के चेहरे पर पड़ रही थी, तो कुरान मजीद कहता है फ़क़तअना ऐदियहुन्ना, वो जितनी थी सब की सब ने फल काटने के बजाय अपनी उंगलियां काट डाली। तो अगर हुस्न मजाजी सामने आ जाए और इंसान फल काटने के बजाय अपनी उंगलियां काट डाले तो किसी को ताज्जुब नहीं होता। तो वो अली की जो हुस्न हकीकी को अपने आंखों से मुशाहिदा कर रहे थे, वो अली की जो हुस्न हकीकी का अपनी आंखों से मुशाहिदा कर रहे थे, अगर हालत नमाज में तीर खींच लिया जाए खबर ना हो, इसमें जाए ताज्जुब क्या है? अली की हर नमाज ऐसी थी कि तीर खींच लिया जाए तो खबर ना हो। तो फिर दूसरा एतराज कि जिस अली को तीर खींचा जाए खबर ना हो, तो ये कैसे पता चला कि कोई मांगने वाला आया है, कोई सवाली आया है? तो आप जाके पढ़ लीजिए, जितने भी मुफस्सिरीन हैं, साहिब रूहुल महानी जनाब आलूसी को देख लीजिए, साहिब तफसीर कबीर इमाम फखरुद्दीन राजी को देख लीजिए, साहिब तफसीर कश्शाफ जनाब जारुल्लाह ज़मख़शरी को देख लीजिए, साहिब तफसीर दुर्रुल मंसूर अल्लामा जलालुद्दीन
الدین سیوطی کو دیکھ لیجئے، اہل تسنن اہل تشیع کی تفاسیر، شان نزول دیکھیے کہ وہ سوالی آیا مسجد میں، باقی اصحاب بیٹھے تھے، علی نماز پڑھ رہے تھے، اگر وہ براہ راست سیدھا علی کے پاس جاتا اور سوال کرتا تب اعتراض میں دم تھا، ہم مان لیتے، لیکن نہ، ایک ایک سے سوال کرتا رہا، سب سے پوچھتا رہا، بہت سارے بیٹھے تھے، بعض غنی تھے، بعض امیر تھے، بعض غریب تھے، بعض فقیر تھے، اور جہاں کچھ نہیں ملا ہے، دولت مند ہونا اور بات ہے، ثروت مند ہونا اور بات ہے، لیکن دل کا سخی ہونا اور بات ہے۔ اس لیے ایک ایک سے مانگتا رہو، کہیں سے حاجت پوری نہیں ہو، اگر کسی نے مختصر سا دیا تو وہ ناکافی تھا کہ اس کی ضرورت پوری نہیں ہوتی تھی، اور جب سب کے سامنے اس طرح سے اپنی عزت و آبرو پیش کی اور سب سے سوال کیا، مشکل میں تھا، پریشان تھا، مانگتا رہا، کسی نے جب خاطر خواہ مدد نہیں کی تو ایک مرتبہ مسجد سے نکلنے لگا، اب بھی اگر علی کے پاس جاتا، مانگتا کہ مدد کیجئے تو نہ ملتا، لیکن جیسے ہی مسجد سے نکلنے لگا ایک مرتبہ اس نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور پروردگار کی بارگاہ میں شکوہ کیا کہ پروردگار دیکھ، آج تیرے گھر سے خالی ہاتھ جا رہا ہوں۔ اب بھی علی سے مانگتا تو کچھ نہ ملتا، لیکن جیسے ہی اس نے اللہ کے گھر میں اللہ سے شکوہ کیا تو وہ علی کی جو اپنے رب کے ساتھ ہم کلام تھے، گفتگو کر رہے تھے، اسی رب نے علی سے حالت نماز میں کہا کہ پہلے میرے بندے کی مشکل آسان کر دیجئے۔ علی معیار بندگی ہے، علی کمال بندگی ہے، علی بندگی کی اللہ، علی بندگی کی معراج ہے، علی ابدیت کی معراج ہے، علی عبودیت کی معراج ہے، علی نصاب بندگی ہے۔ اسی لیے شیخ سعدی نے کہا اس علی آموز اخلاص عمل، بندگی سیکھنی ہے تو علی سے سیکھو۔ آخر کیا وجہ ہے جب آئے منسلک ہو جائیں قرآن مجید والشمس وضحاها والقمر اذا تلا، کیوں اللہ قرآن مجید میں علی کو قمر قرار دے رہا ہے؟ کیوں علی کی خلافت بلا فضل کو بیان کر رہا ہے؟ کیوں غدیر میں علی کی خلافت کے اعلان پر حق تعالی نے ختمی مرتبت کی 23 سالہ رسالت کو مشروط قرار دے دیا ہے؟ یہ عجیب ہے کہ خود قرآن مجید بیان کر رہا ہے کہ 1,24,000 انبیاء کو جو نبوت ملی، رسالت ملی، پیغمبر گرامی اسلام کی رسالت پر ایمان لانے کے نتیجے میں ملی، یہ قرآن بیان کر رہا ہے۔ تو جس ختمی مرتبت کی رسالت پر ایمان لانے کے نتیجے میں 1,24,000 انبیاء کو نبوت ملی، اس نبی کی اپنی رسالت محرز خطر میں ہے، اور پروردگار پیغمبر اسلام کی 23 سالہ زحمات کو مشروط قرار دے رہا ہے ایک امر کی تبلیغ پر، اور تحدید آمیز لہجہ اختیار کر کے فرماتے ہیں بلغ، پہنچائیے، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر یہ کام نہ کیا، فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، آپ نے اپنی رسالت کا کوئی بھی کام انجام نہیں دیا۔ یہ عجیب ہے، یہ علی کون ہے کہ حق تعالی نے تمام تر انبیاء اور خود ختمی مرتبت کی نبوتوں رسالتوں کو منحصر قرار دے دیا علی کے بیٹوں کی ولایت کے اعلان کے لیے۔ آخر 1,20,000 سے زیادہ صحابہ بیٹھے ہیں، کسی اور کا ختمی مرتبت نام نہیں لے رہے، یہ بھی تو سوال بنتا ہے۔ ابو ذر کا نام لے لیں، جس کو آپ نہیں مانتے اسے چھوڑ دیجئے، لیکن ابو ذر جن سے متعلق پیغمبر اسلام فرماتے کہ زمین نے کسی کو اپنے پروں کے اوپر اٹھایا نہیں، آسمان نے کسی پر سایہ کیا نہیں جو میرے ابو ذر سے زیادہ سچا ہو۔ سلمان جن سے متعلق جو آپ نے فرمایا، اسی طرح سے مقداد سے متعلق جو فرمایا، اس عمار یاسر سے متعلق فرمایا کہ یا عمارو تقتلک الفئۃ الباغیہ، اے عمار آپ کو باغی گروہ شہید کرے گا۔ جناب عمار کو آپ نے حق و باطل کا میزان قرار دیا۔ یہ حدیث خود قطعی سند ہے، کوئی جسی میں جرت نہیں اس حدیث کو جھٹلائے۔ اسی طرح مقداد سے متعلق کہا کہ میرے مقداد کی حیثیت میرے سارے صحابہ کے درمیان وہ ہے جو حروف تہجی کے درمیان الف کی ہوتی ہے۔ یہ تمام اصحاب ہیں، انہیں تو مانتے ہیں، تو ان میں سے کسی اور کا نام کیوں نہیں لیا جا رہا ہے؟ کیوں علی کا نام لیا جا رہا ہے؟ کیوں منحصر قرار دیا ہے؟ ختمی مرتبات نے یہ جو کہا جاتا ہے علی افضل ہے، نہ، خمینی بت شکن فرماتے کہ اگر کسی نے علی کا کسی اور کے ساتھ تقابل کر کے علی کی افضلیت کو بیان کیا تو یہ گنہگار ہے اللہ کی بارگاہ میں، اس لیے کہ تو علی کو افضل قرار دے کر کس کو مفضول قرار دے رہا ہے؟ کس کا تقابل کر رہے؟ اگر علی کا تو انبیاء سے تقابل کرے تو آدم سے لے کے عیسیٰ تک 1,24,000 انبیاء کے اگر تمام فضائل کو اکٹھا کرے تب بھی علی کے فضائل کا پلڑا تمہیں وزنی نظر آئے گا۔
किसी के साथ अली का तकाबुल मुमकिन नहीं है। ये बात मैं अर्ज कर रहा था, ये जो लम यकुल लहु कुफुवन अहद का मजहर ताम अली इब्न अबी तालिब खत्मी मर्तबत ने क्यों, ये सवाल है और वक्त नहीं बचा कि मैं इसकी तरफ अभी कुछ अर्ज करूं, क्यों क़यादत को, इमामत को, सियादत को, रहबरी को, खिलाफत को मुनहसिर किया गया। और कुरान फरमा रहा है कि वल वल कमर इज़ा तलाहा, क्यों अली की खिलाफत बिला फसल को बयान किया जा रहा है। क्यों कोई और खलीफा नहीं हो सकता गैर अली। यहां तक कि पैगंबर ने जिस तरह से क्या अंदाज इख्तियार किया, इतना सहल, ताकि बूढ़े सहाबी जो बुढ़ापे में मुसलमान हुए, अरब बद्दू, उन्हें भी समझ में आ जाए, उनकी भी ज़हन नशीन हो जाए। पैगंबर इस्लाम जंग पर जा रहे हैं सफर में, और काफिला रोक कर कैसे कैसे अली की विलायत का ऐलान किया। काफिला रोक कर जमीन पर बैठे, और जब सब जमा हुए सहाबी दाएं बाएं, तो पैगंबर ने कुछ कहा नहीं, बल्कि अपनी छड़ी से जमीन पर लकीरें खींचना शुरू कर दी। कुछ टेढ़ी मेढ़ी, कुछ कजमज, कुछ मुनहनी, मुसलसल लकीरें, 10-20 लकीरें खींच चुके। अब सहाबा हैरान परेशान सरगर्दान कि पैगंबर इस्लाम क्या कहना चाह रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं। लेकिन ये भी समझाने का एक अंदाज है ताकि मेरा सहाबी भूले नहीं और कयामत तक ये बात पहुंच जाए कि अली कौन है। अली तरजीही महवर नहीं है, अली इन्हिसारी महवर है। अफजल की बात नहीं है, बेहतर की बात नहीं है, मुनहसिर है विलायत, इमामत, खिलाफत, क़यादत, सियादत अली इब्न अबी तालिब की शख्सियत में। इसलिए मुसलसल 10-20 लकीरें खींचने के बाद पैगंबर ने इन सारी लकीरों के दरमियान में से एक लकीर खींची, और खींचने के बाद सहाबा की तरफ देखा और फरमाया, मेरे सहाबा, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि खुदा तक पहुंचने के बहुत सारे रास्ते हैं और उन बहुत सारे रास्तों में से एक अली है। ना, ऐसा नहीं है कि खुदा तक पहुंचने के बहुत सारे रास्ते हैं और उनमें से एक रास्ता अली है। ना, बल्कि खुदा तक पहुंचने का सिर्फ एक रास्ता है। सिर्फ एक रास्ता है। सिर्फ एक रास्ता है, और उस रास्ते का नाम अली इब्न अबी तालिब। मैं शर्मिंदा हूं, मैंने इसीलिए गुफ्तगू के आगाज में आपसे उज़्र खाई की थी। मैं चाह रहा था कि कुछ मदारिस तय कर लें, चूंकि सिर्फ 2 नशिस्तें बाकी बची और मौजू बहुत अहम है, शहादत रसूल से शहादत बतूल तक, उम्मत के खवास और अवाम का किरदार। और कल और परसों की गुफ्तगू में हम बेतफसील बयान करेंगे, लेकिन रुक कर इजमाली माना अब वक्त नहीं बचा कि मैं तफसील से बयान करता। वश्शम्से वज़ुहाहा वल कमर इज़ा तलाहा, मुझे चांद की कसम जब वो बिला फासला सूरज के साथ तुलू करता है, यानी मुझे अली इब्न अबी तालिब की खिलाफत बिला फासल की कसम। और फिर पैगंबर को चांद क्यों का, पैगंबर को सूरज कहा जा रहा है, अली को चांद कहा जा रहा है, इसकी वजह क्या है? शायद इसके लिए वक्त नहीं बचा कि अभी मैं अर्ज कर सकूं। अलबत्ता इजमाली एक जुमला अर्ज कर दूं, इसलिए कि खत्मी मर्तबत खल्क़ अव्वल, अक्ल अव्वल, नूर अव्वल, बराह रास्त हक ताला से कसब फैज किया, तो अपने नूर में मुस्तकिल है आलम बशरियत की निस्बत जब देखा जाएगा, इसलिए सूरज के साथ तशबीह दी गई। और फिर अली को चांद के साथ इसलिए तशबीह दी गई कि चांद सूरज से कसबे ज़िया करता है, और अली ने खत्मी मर्तबा से इन तमाम तर कमालात को हासिल किया। लेकिन ऐसा नहीं है कि अली के कमालात कम है, पैगंबर के कमालात ज्यादा है। ना, किसी के ज़हन में जो खुदा ने पैगंबर को अता किया वो सब परवरदिगार ने अली को अता किया। लेकिन अली के लिए मजरे फैज ज़ाते मुस्तफ़ा को करार दिया और खत्मी मर्तबत को करार दिया, हकीकत मुहम्मदिया को मजरे फैज, वास्ते फैज, वसीले फैज। इसलिए अली अपनी जिंदगी में कहा करते थे कि अना अब्दुम मिन अबीद मोहम्मद। इसकी ये वजह है कि मैं मोहम्मद के गुलामों में से गुलाम हूं। ये बंदगी का राज क्या है, ये गुलामी की वजह जो बयान करते थे, ये क्या, इसको फिर बयान किया जाएगा। लेकिन इसी मकाम पर रुकते हुए, तो अली चांद है पैगंबर की निस्बत, लेकिन यही अली सूरज भी है। चांद है कब, ये निस्बी है सूरज और चांद होना। अली चांद है जब पैगंबर के साथ खड़े हों, यही अली सूरज कहलाएंगे कि जब हसन मुश्तबा के साथ खड़े होंगे। फिर इमाम हसन मुश्तबा सूरज भी हैं, चांद भी हैं। जब हसन मुश्तबा अली के साथ हैं तो चांद हैं, जब हुसैन के साथ हैं तो सूरज हैं। हुसैन चांद भी हैं, सूरज भी हैं। कब, हुसैन जब हसन के साथ हो तो चांद हैं, अली ज़ैनुल आबिदीन के साथ खड़े हो अब सूरज हैं। अली ज़ैनुल आबिदीन चांद भी हैं, सूरज भी हैं। इसी तरह से जब इसी मजलिस के इख्तिताम पर पढ़ते हैं, अस्सलामु अलैका या शम्स अश-शुमूस, इमाम शिशुम के लिए सलाम हो आप पर सूरजों के सूरज। यानी पिछले आइम्मा की निस्बत आप चांद हैं, लेकिन बाद में आने वाली आइम्मा की निस्बत आप सूरज हैं, इमाम ज़माना तक उन सब के लिए। तो अब एक सूरज की बात नहीं हो रही है यहां। पहले मरहले में दूसरी आयत में परवरदिगार ने फरमाया वल कमर इज़ा तलाहा, लेकिन फिर वो दिन खत्मी मर्तबत की हयात तय्यबा के आखिरी अय्याम में जब आपकी शहादत से 70 दिन बाकी रह गए, तो एक मर्तबा खुदा ने फरमाया कि अब अली के 11 बेटों की क़यादत, सियादत, इमामत, विलायत, रहबरी को बयान करें। तो फिर परवरदिगार के अमर
سے ختمی مرتبت نے جس دن علی اور علی کے بیٹوں کی ولایت کو بیان کیا ہے، یہ دن اب جس دن پوری طرح سے یہ نور متجلی ہوا تو پروردگار قسم اٹھا رہا ہے وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا، مجھے دن کی قسم جب وہ پوری طرح سے متجلی ہو جائے، جب سارے سورجوں کی ولایت کا اعلان ایک ساتھ ہوا تو دن متجلی ہوا اور یہ دن کا جلوہ ظاہر ہوا، اور پھر فرمایا وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا، اور مجھے رات کی قسم جب وہ چھا جائے گی۔ میں شرمندہ ہوں، میں نے آج بہت زحمت دی اور ایک کی بجائے 2 مجلسیں ایک نشست میں پڑھ ڈالی اور وقت بہت زیادہ ہو گیا، اب مجھے معاف رکھیں گے، مجھے احساس ہے سردی کا موسم ہے اور بزرگان بچے چھوٹے چھوٹے اسی طرح سے آتے ہیں اور مشکل سے، لیکن ان ایام میں خود جس قدر بھی آپ زحمت اٹھائیں، ایک ایک لمحے کا اجر سیدہ قیامت کے دن ہمیں تب ان لمحات کا ہمیں احساس ہوگا، اندازہ ہوگا کس درجہ قیمتی ہیں۔ تو رک کر وہ بات جس کے لیے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کے نور کو پروردگار نے بھیجا، بس آج کی گفتگو کا آخری جملہ تاکہ بات ادھوری نہ رہ جائے، یہاں تک کہ کیوں پروردگار فرما رہے وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا، مجھے رات کی قسم جب وہ چھا جائے گی، اس کو سمجھنے کے لیے وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا، اس کا کیا مطلب ہے؟ غدیر ہے۔ وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا، اس میں پروردگار مستقبل کی بات کیوں کر رہا ہے؟ یہ سوال میں نے پہلی مجلس میں قائم کیا تھا۔ 11 قسموں میں سے ایک قسم کے ساتھ خدا مستقبل کی بات کر رہا ہے، تو لیل کی مثال جو پروردگار دے رہا ہے کہ رات کی قسم جب وہ چھا جائے گی تو غدیر، بس ایک جملہ عرض کروں ورنہ کاش کے وقت ہوتا میں غدیر سے متعلق تفصیلی گفتگو کرتا۔ غدیر سے متعلق ایک جملہ چونکہ المیہ ہے ہمارے پاکستان میں، ہندوستان میں، باقی اردو زبان، ہمارے ہاں عام طور پر 18 ذی الحج غدیر کا دن اس طور پہ منایا جاتا ہے کہ علی علیہ السلام کی ولایت کا دن ہے۔ نہ، غدیر صرف علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت کے اعلان کا دن نہیں ہے، علی کی ولایت کا اعلان ختمی مرتبت نے ہزاروں مرتبہ کیا۔ اب پڑھیے خطبہ غدیر، وقت نہیں کہ میں تفصیل سے عرض کروں، جس لیے قرآن میں خدا بھی فرما رہے اليوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، واتممت علیکم نعمتی، اور آج کے دن میں نے نعمت کو تمام کر دیا۔ یہ کوئی اور نعمتیں نہیں ہیں، یہ نعمت جس طرح سے امام ششم نے یہ ابو حنیفہ نعمان بن ثابت سے گفتگو کرتے ہوئے اس نے بھی 40 سوال پوچھے تھے، جب وہ 2 سال کے بعد امام کے پاس آئے، امام نے بھی 40 سوال پوچھے، اور جو آخری سوال پوچھا امام نے وہ 8ویں آیت پوچھی، ایک مرتبہ پوچھا کہ بتاؤ یہ قرآن مجید کی آیت ہے کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، بس یہ آخری جملہ عرض کر رہا ہوں تاکہ گفتگو تمام ایک نقطے پر پہنچے اور کل وہاں سے بات آگے بڑھ سکے کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، کہ اے ابو حنیفہ نعمان بن ثابت یہ بتاؤ کہ یہ جو قرآن بیان فرما رہا ہے کہ قیامت کے دن پھر ان سے نعمتوں سے متعلق سوال کیا جائے گا، بتاؤ یہ کون سی نعمتیں؟ کہ یہی جو ہم کھاتے ہیں، پیتے ہیں، پہنتے ہیں، استعمال کرتے ہیں۔ کہا ابو حنیفہ اگر تمہارے ذہن میں یہ نعمتیں مراد ہیں تو پھر بتاؤ ایک شخص اگر تمہیں اپنے گھر کھانے پہ بلائے، دعوت کرے، بہترین کھانا کھلائے، تمہیں مشروبات پیش کرے، اچھے تحائف پیش کرے، لیکن رخصت کرنے کے بعد جب تم لوگوں کے درمیان اسے مل جاؤ تو رو کے پوچھے بتاؤ فلاں دن جب تم میرے گھر میں آئے تھے میں نے تمہیں کھانے میں کیا دیا تھا، پینے میں کیا دیا تھا، پہننے میں کیا دیا تھا، کیا کیا تحفے دیے تھے، تو بتاؤ ایسے شخص کے بارے میں تم کیا رائے قائم کرو گے؟ تو کہا میں یہی سوچوں گا بہت کم ظرف آدمی ہے، کمینہ شخص ہے، کھلانے کے بعد پلانے کے بعد جتلا رہا ہے۔ کہ اب بتاؤ خدا کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا تو خدا سے متعلق یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ خدا دنیا میں تمہیں کھلانے کے بعد پلانے کے بعد تحفے یہ چیزیں دینے کے بعد پھر قیامت کے دن ان سے متعلق پوچھے گا کہ پھر آپ بتائیے وہ کون سی نعمتیں؟ فرمایا ہوشیار ہو جاؤ، وہ نعمتیں کہ قیامت کے دن ہر انسان سے جن سے متعلق پوچھا جائے گا وہ ہم محمد و آل محمد کی ولایت کی نعمت ہے۔ اگر یہ نعمت ولایت ہے، علی نعمت ہے، لیکن وجود نعمت منحصر نہیں ہے در ذات علی، علی اللہ کی پہلی نعمت ہے، اور اللہ نے غدیر کے دن فرما رہا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج کے دن میں نے اپنی ساری نعمتیں تمام کر دیں۔ تمام کا مطلب کیا ہے؟ بس آخری جملہ عرض کروں میرے عزیزوں، میں یہ بات سمجھانے کے لیے تاکہ بچوں تک بھی پہنچ جائے، میں 10 سال تک مسلسل ایران میں رہا، پڑھتا رہا، قم میں رہا، آپ میں سے بھی جو زیارات کے لیے جاتے رہے، بس غدیر سے متعلق ایک جملہ عرض کروں اور آج کی آپ کی زحمت تمام کر دوں۔ آپ بھی جب گئے ہوں گے آپ نے دیکھا ہے کہ وہاں ایران میں روٹیاں گھروں میں نہیں بنتی ہیں، حکومت کی طرف سے سبسڈی ہے، اس طرح سے کہ نون بائی باہر جا کر لوگ خریدتے ہیں، دکانوں پہ خریدتے ہیں، روٹی مختلف قسم کی ملتی ہے، پتھروں پہ بناتے ہیں، اسی طرح سے مشینوں پہ بناتے ہیں، نون سنگک ہے، لواش ہے، بربری ہے، اس ترتیب سے جو طریقہ کار کے ایک طرف مرد کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک طرف خواتین کھڑی ہو جاتی ہیں۔ کبھی آپ کے ساتھ زیارات پہ گئے ہوں، یہ اتفاق پیش آیا ہو، اگر آپ نے دیکھا ہو، ہمارے ساتھ بارہا یہ
اتفاق پیش آیا. میں غدیر کا مطلب سمجھانے کے لیے کہ کیا ہوا غدیر کے دن, کیوں خدا فرما رہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. غدیر میں صرف علی کی ولایت کا اعلان نہیں ہوا. اب خطبہ غدیر پڑھے, غدیر میں علی کے 11 بیٹوں کی قیادت, سیادت, امامت, ولایت, رہبری کا اعلان ہوا. اب خطبہ غدیر پڑھے, میں نے گنا 110 جملے اللہ کی عظمت اور حمد و ثنا سے متعلق ہیں, اس کے بعد 50 جملے مولا علی سے متعلق ہیں, اس کے بعد 20 جملے باقی ائمہ سے متعلق ہیں, اس کے بعد 21 جملے امام زمانہ سے متعلق ہیں. اور پیغمبر اسلام نے یہاں تک فرمایا کہ اسمہ اسمی و کنیتہ کنیتی. امام زمانہ کی غیبت صغرا کو بھی بیان کیا, غیبت کبرا کو بھی بیان کیا. اس لیے کافر مایوس ہوا. کافر یہ سمجھ رہا تھا کہ ابھی محمد بوڑھے ہیں, کچھ دن میں انتقال ہو جائے گا, پھر خلافت ہم لے لیں گے, اور اگر علی کو ملی تو یا تو علی کو قتل کر دیں گے یا پھر علی کچھ دن حکومت کریں گے, گھوم پھر کے خلافت حکومت ہمارے پاس آئے گی. لیکن جیسی میدان خم غدیر میں پیغمبر نے علی کے بعد علی کے 11 بیٹوں کی قیادت, سیادت, امامت, ولایت, رہبری کا اعلان کیا, اب کافر مایوس ہوا کہ اب تو یہ حکومت کبھی ہم تک نہیں آئے گی. یہ سمجھنا ہے اتممت علیکم نعمتی, یہ مطلب ہے کہ تمام کی. تو میں مثال دے رہا تھا, کبھی آپ کے ساتھ اگر ہوا ہو یا نہ ہوا ہو, لیکن میرے ساتھ کئی دفعہ ایسے ہوا کہ جیسی ہماری باری پہنچی تو 3 افراد باقی تھے. ایک مرتبہ نان بھائی نے کہا حج آغا یلا خلاص برو فردہ بیا نون تمام شد آر تمام شد. کہا حاجی آغا اب جائیے, نون تمام شد, خلاص یلا برو جاؤ, اب نون تمام ہو گیا, آٹا ختم ہو گیا, اب کل آئیے گا. اگر سمجھنا چاہتے کہ غدیر کے دن اللہ نے مسلمانوں سے کیا کہا کہ یلا خلاص. یہ فرمایا پروردگار نے یلا خلاص حج آغا برو مدینے بت تشریف بر تمام شد. جس کے لیے انتظار میں ہو نا, نعمت تمام ہو گئی ہے, ولایت تمام ہو گئی ہے, جس کو ملنا تھا مل گیا, اب برو مدینے تشریف بے بر چلیں, نعمت تمام ہوگی, خلاص یلا. تو اس کے بعد فرمایا اوکے الیوم یئس الذین کفروا من دینکم, آج کے دن کافر مایوس ہو گیا, فلا تخشوہم, اب ان سے نہ ڈرنا, وخشون, مجھ سے ڈرنا. کیوں خدا فرما رہا ہے اسی کہ جب علی اور علی کے بیٹوں جیسے رہبر دین کو عطا ہو جائیں, اب کسی کافر سے کسی دشمن سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر خدا یہ کیوں فرما رہا ہے وخشون, مجھ سے ڈرو. مثلا معید بھائی یہاں تشریف فرمائے, اور جیسے اگر میں آ رہا ہوں آپ کی خدمت میں یہاں بیان کرنے کے لیے, خطاب کرنے کے لیے, لیکن راستے میں بالفرض کسی مومن کا بچہ میری سواری سے ٹکرا جائے تو ایک مرتبہ باقی مومن کو غصہ آئے کہ ہمارے بچے کو زخمی کر دیا, یہ کیسا شخص ہے, اور میں پریشان ہو جاؤں, اور جیسے ہی ان تک خبر پہنچے تو ایک مرتبہ یہ آئیں اور میری پریشانی کو دیکھتے ہوئے مجھے تسلی دیں, تشفی دیں, اطمینان دلائیں کہ پریشان نہ ہو, گھبرائیں نہیں, کوئی مشکل کی بات نہیں ہے, پریشانی کی بات نہیں ہے. انہیں پتہ نہیں تھا کہ آپ میں نے آپ کو بلایا, یہ سب میرے عزیز ہیں, میرے جاننے والے ہیں, دوست احباب, میرے رشتہ دار ہیں, ان میں سے کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا. آپ اطمینان سے آئیے ایبٹ روڈ, یہاں پر گفتگو کیجئے, آپ کو کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی, مشکل نہیں ہوگی. تو پھر اس کے بعد کہیں کہ آپ ان میں سے کسی سے نہ ڈریں, بس مجھ سے ڈریں. تو میں ان کے چہرے کی طرف دیکھوں گا, کیا بات ہے کہ آپ سب کی نسبت ضمانت دے رہے ہیں اور اس کے بعد خود کہہ رہے ہیں کہ کسی سے نہ ڈریں, تو پھر آپ سے کیوں ڈروں. تو یہ تعجب ہے. پروردگار نے میدان کے غدیر خم میں کیا کہا ہے کہ فلا تخشوہم, اب کافروں سے نہ ڈرنا, وخشون, مجھ سے ڈرنا. مجھ سے ڈرنا کیا مطلب, یعنی میرے بنائے ہوئے قوانین سے ڈرنا, میرے بنائے ہوئے قاعدے سے ڈرنا. اور میرا قانون یہ ہے کہ اگر کبھی میری کسی نعمت کی قدر نہ کی جائے تو میں اپنی نعمت کو واپس لے لیتا ہوں.